السلام علیکم ایوریون، آئی ایم ایسن لی فرام برینڈ فورسز اکیڈمی سانگر. اچھا تو کافی بچوں کی کیوریز آ رہی تھی کہ سر پسندیدگی کا فارم کس طرح فل کرنا ہے، سو میں آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ گائڈ کر رہا ہوں. تو اس طرح سے آپ نے پسندیدگی کا فارم فل کرنا، آپ نے لکھنا ہے جوائن پاک نیوی، ٹھیک ہے؟ یہ فرنٹ پہ ہے تو جوائن پاک نیوی لکھنا ہے. یہ لکھ کر یہ فرنٹ والی ویب سائٹ ہے، اس کو اوپن کر لیں. اس کو جیسے ہی اوپن کریں گے تو اس طرح کا انٹرفیس آ جائے گا، تھوڑا لوڈنگ ہوگا. یہ موبائل ہے، لیپ ٹاپ پہ ہوتا تو یہ بالکل لوڈنگ نہ ہوتا، ٹھیک ہے؟ اس پر آپ نے یہاں پر دیکھو پی این کریڈٹ کمیشن ہوتا ہے، ایس ایس سی شارٹ سروس کمیشن ہوتا ہے، سیلر یونیفارم پرسن والے ہوتے ہیں، اور پاک میرین یہ بھی یونیفارم پرسن ہے مگر یہ میرینر ہوتے ہیں. باقی ایم کریڈٹ جو ایم بی بی ایس کرنا چاہتے ہیں پاکستان نیوی کے تھرو تو ان کی جاب چلا جاتی ہیں. اب جاب چاہیے سویلینس کی، تو اس کے اوپر کلک کرنا، ٹھیک ہے؟ اس کے اوپر آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ آپشن ہے، یہ ویو ایڈ ایڈورٹائزمنٹ دیکھ سکتے ہیں، ویو کرائیٹیریا کرائیٹیریا دیکھ سکتے ہیں، رجسٹریشن ناؤ. تو رجسٹریشن کرنی ہے تو اس پہ کلک کر لیں. اس کے بعد آپ نے ایڈورٹائزمنٹ سلیکٹ کرنی ہے، سیولین بیچ 825 ہے. اس کے بعد آپ نے برانچ سلیکٹ کرنی ہے، کس برانچ میں اپلائی کرنا ہے. فار ایگزامپل میں اسٹور کیپر میں اپلائی کرنا چاہتا ہوں. اس کا سارا کا سارا اسٹرکچر میرے سامنے آ گیا کہ کوالیفیکیشن کیا چاہیے، ہائٹ کتنی چاہیے، اور سب کچھ سامنے آ گیا. اس کے بعد آپ کس سینٹر میں ٹیسٹ دینا چاہتے ہیں، میں نواب سینٹر میں ٹیسٹ دینا چاہتا ہوں، کون سی ڈیٹ سلیکٹ کرنا چاہتا ہوں. یہ اس ڈیٹ پہ ٹیسٹ ہوگا، 29 اگست، 30 اگست، 2 ستمبر، 3 ستمبر. کلک کر لیا. اس کے بعد ٹائم میٹر نہیں کرتا، جتنی جلدی جائیں گے اتنی جلدی آپ کا ٹیسٹ ہو جائے گا، جتنی لیٹ جائیں گے اتنی لیٹ ٹیسٹ ہوگا. یہ دیکھو سیولین آتا ہے، ایک سروس آتا ہے. سیولین کا مطلب جیسے آپ جو کسی عام فورس سے بلانگ نہیں کرتے، اور سروس کا مطلب کہ اگر آپ نیوی سے یا ایئر فورس سے ہیں آلریڈی، تو آپ یہاں پر سروس پہ ٹک کریں گے. تو میں سیولین اور سیولین پہ رہنے دوں گا. کسی بھی طرح کے لیے سیبلٹی تو نہیں ہے، تو نو پہ ٹک کریں. اگر ہے تو آپ اس پہ ٹک کر سکتے ہیں. اس کے بعد سن ڈاٹر سورس آف گورنمنٹ امپلائی ڈیورنگ دی سروس ہے. آپ کسی ایسے شخص سے بچیں جو ڈیورنگ سروس ڈیتھ کر دی گئی ہے، اگر ایسا کوئی ہے تو آپ اس پہ ٹک کر دیں، ادر وائز ناٹ ایپلیکیبل. آپ کو گورنمنٹ سائٹ سرونٹ ہیں اگر ہیں تو ٹک کر، نہیں ہے تو نہ کریں. ایکس ملٹری آپ پرسن ہیں اگر ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ ٹک نہیں کریں، چھوڑ دیں اس کو. اس کے بعد پکچر لازمی اپلوڈ کریں، یہ ریسائزنگ میں خود دیا ہوا ہے، آپ یہاں پر جا کے ریسائز بھی کر سکتے ہیں. اپنا نام لکھیں، کینڈیڈیٹ این آئی سی لکھیں، فادر کا نام لکھیں، فادر کا این آئی سی لکھیں، جینڈر لکھیں، ہائٹ لکھیں آپ کی. فار ایگزامپل ہائٹ میں یہ ہائٹ میٹر نہیں کرتی، اصل ہائٹ سینٹر میں ویئر ہوتی ہے، اور سیولینس کے اندر ہائٹ کا اتنا ایشو نہیں ہوتا. آپ میرڈ ہیں یا ان میرڈ ہیں، جو بھی ہیں لکھ رہے ہیں، آپ کا جو ریلیجیس لکھ رہے ہیں، مسلمان ہیں، نان مسلم ہیں. اس کے بعد سندھ رولر سے بلانگ کرتے ہیں، سندھ دربل سے، پنجاب سے، کے پی کے سے بلانگ کرتے ہیں، بلوچستان، ایکس فاتح، گلگت بلتستان، آزاد جموں اینڈ کشمیر سے. میں فار ایگزامپل سندھ رولر سے بلانگ کرتا ہوں، تو پھر میرے پاس ڈومیسل آ جائے گا، کس کا ڈومیسل ہے میرے پاس. فار ایگزامپل روٹکی کا ہے. اب ڈیٹ آف برتھ میں لکھوں گا، ای میل لکھوں گا، اس کے بعد پوسٹل ایڈریس، موبائل نمبر، فادر موبائل نمبر. اکیڈمک کریئر کے اندر میں انٹرمیڈیٹ لکھتا ہوں، ٹھیک ہے؟ کس بورڈ سے کیا ہے اس بورڈ کو میں لکھتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اس میں آپ نے پرسنٹیج لکھنی ہے، جو بھی پرسنٹیج آپ کی ہے. اس کے بعد اپلائی پہ کلک کر دیں تو آپ کا اپلائی ہو جائے گا. اچھا، سلپ آپ کی اس ٹائم آ جائے گی، کیونکہ آپ نے ڈیٹ آلریڈی سلیکٹ کر لی. کون سی ڈیٹ آپ نے سلیکٹ کی ہے؟ 3 ستمبر. کلیئر ہے؟ آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا. اس کے علاوہ جو اس کی تیاری کرنا چاہتا ہے تو ہم آن لائن تیاری بھی کرواتے ہیں، اور ہمارے پاس آن کیمپس بھی تیاری ہوتی ہے. گرلس اور بوائز کی سیپریٹ کلاسز ہوتی ہیں ریگولر بیسس پہ. تو کوئی بچہ بھی رابطہ کرنا چاہتا ہے تو میں نمبر اپنا شیئر کر رہا ہوں، 0313-3248-474. یہ میرا نمبر ہے، آپ اس میں آ کے واٹس اپ کر سکتے ہیں. ایک اور نمبر ہے 0343-29-41596. یہ میرا ٹیلی نور کا نمبر ہے، اس پہ بھی واٹس اپ ہے، تو آپ اس پہ بھی آ کے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اللہ حافظ.